بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم پاکستان، زندہ باد للہ جاباز بھائی، آپ سب کو خوش آمدید۔ ناظرین کرام، آج سے چند دن پہلے ایک نوجوان لڑکا جس کے والدین فوت ہو چکے ہیں، گھر میں کوئی کمائی کا ذریعہ نہیں تھا، اس کے پاس ہنر تھا حجام والا، وہ دکان بنانا چاہتا تھا، ہم نے اپیل کی، الحمدللہ آج حجام والی دکان بنا کر دے دی ہے، اور جن کی وجہ سے یہ ممکن ہوا ہے ان کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے مال میں، جان میں، اولاد میں، رزق میں برکتیں نازل فرمائے، ان کو پریشانیاں مصیبتیں دور فرمائے، اور ان کے گھر میں برکتیں رحمتیں عطا فرمائے۔ ابھی آپ کو تمام ایکٹیویٹیز دکھاتے ہیں۔ نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا، کمال آیا، نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا، کمال آیا، جو ہجر طیبہ میں یاد بن کر خیال آیا۔